سے زیادہ پیار نہیں کرتے. جو لوگوں کو بڑا مسئلہ ہے, لوگ پیار بھی توڑنے لگے. اب بھائی پیار بھی کسی سے پوچھ کے کیا جاتا ہے, یا کسی سے پہلے مشورہ کریں گے کہ فلانے سے کیوں گئے, ہے تو بس ہے. آپ یاد سے زیادہ پیار کیوں کرتے ہیں؟ اتنے محبوب نے سوچا ہے کہ غلط فہمی دور نہ کر دو. محبوب غزنی بھی نا اتنا موٹا ایک ہیرا منگایا, غزنی ہیرا, چلے آپ سونا سمجھ لو, اتنا موٹا سونا یا ہیرا لا کے رکھا ہوا جو دربار میں سارے سیاح سارے بیٹھے تھے. کافی لوگ ہوتے ہیں جن کا خیال ہوتا ہے ہم سیاح سے آئے, وہ سارے سیاح سیاح جو قریب بیٹھے تھے ان کو بلایا, یار بھی بیٹھے تھے, ایک ہتھوڑا پاس رکھا, کہا یار میرا دل کرتا ہے یہ سونا یہ ہیرا ریزا ریزا ہو گیا ختم ہو گیا مارا تھوڑا. تو سیاح بندے دیکھا کہتے ہیں کہ جناب کیا کرتے ہیں, اتنا قیمتی ہے, آپ توڑوائیں گے تو مسئلہ بنے گا. کہنے لگے نہیں بندے تم سے آ رہے ہیں مشورہ, تم جا کے کرے اور کو بلائیے توڑ دے. کہنے لگے بادشاہ والے خزانہ میں نقصان ہوگا, اتنا قیمتی ہیرا سونا تلوار ہے. بادشاہ کہنے لگے تم بھی سے آ رہے ہو جاؤ. پانچ صاحب کو بلایا سارے مشورہ دے کے چلے گئے, توڑا نہیں کسی نے, الیاس کو بلایا, میں توڑ دے. اس نے منٹ نہیں لگایا, محبوب کہنے لگے بڑے بے وقوف ہو, اتنا قیمتی ہیرا توڑ دیا. کہنے لگا کہ غلطی ہو گئی, یہ نہیں کہا آپ نے تو کہا تھا سامو تے کہہ تو سجٹ نہ کہنا, جی میں رکھے گا سامو کے رہنا ہے. یہ نہیں فرمایا کہ وہ آپ نے تو کہا تھا کیوں توڑا, پھر آپ غلطی ہو گئی. تو مانگنے لگے نہیں غلطی نہیں ہوئی, میں نے کہا تھا تم نے توڑا, چل بتاؤ توڑا کیوں ہے. پہلے لگا بادشاہ آپ نے کہا تھا توڑ دو, اتنا قیمتی ہیرا توڑ دیا. کہنے لگا میں نے زندگی میں عہد کیا.